الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا ہے، جن کا شکر ادا کرنا تو درکنار، ان کا ہم شمار بھی نہیں کر سکتے. اگر گننے بیٹھیں تو ہماری سوچ ہو سکتا ہے جواب دے جائے، لیکن نعمتوں کا فیضان ختم نہیں ہوگا، تسلسل بند نہیں ہوگا. صبح شام دن رات ہم اللہ کی نعمتوں میں زندگی گزار رہے ہیں. خارجی نعمتیں بھی ہیں، جیسے ہوا ہے، پانی ہے، روشنی ہے، پھل فروٹ ہیں، غلہ جات ہیں، پہننے کے کپڑے ہیں، سواریاں ہیں، نہ جانے کتنی. اور خود ہمارے اندر بدن میں بھی ہر ہر روئیں کے اندر اللہ کی نعمت پوشیدہ ہے، جن سے ہم فیضیاب ہو رہے ہیں. جو صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں وہ بڑی انمول ہیں، ان کا کوئی بدل نہیں. ان کی اصل قیمت کا پتہ جب چلتا ہے، جب خدا نہ کرے ان میں سے کوئی نعمت ہم سے چھوٹ جاتی ہے. مثلاً آنکھ دیکھنا بند کر دیں تو پتہ چلے گا کہ بھائی کتنی بڑی نعمت تھی. کان میں سننے میں کمی آ جائے تو احساس ہوگا کہ ہم کتنے خسارے میں آ گئے. پاؤں کے چلنے میں کوئی رگ دب جائے اور چلنے میں دقت ہونے لگے تو اندازہ ہوگا کہ بھائی بے تکلف چلنا کتنی بڑی نعمت. ذرا سا پوروا کوئی موڑنا بند ہو جائے، سیدھا رہے تو مشکل پیش آ جاتی. تو ہمارے اندر بھی نعمتیں ہیں اور باہر بھی نعمتیں ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانے میں کوئی وقت مقرر ہو، بلکہ 24 گھنٹے اور ہر ہر لمحے ہم ان سے فیضیاب ہو رہے ہیں. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان ہزار نعمتوں میں سے دو نعمتوں کی طرف اس حدیث میں ہماری توجہ مبذول فرمائی ہے. آپ کا ارشاد ہے کہ نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، دعا
دو نعمتیں ایسی ہیں جن سے فائدہ اٹھانے میں اکثر لوگ خسارے میں رہتے ہیں, یعنی کما حقو ان سے فائدہ نہیں اٹھاتے. دو نعمتیں ایسی ہیں, وہ کیا ہیں؟ فرمایا الصحت والفراغ. ان میں سے پہلی نعمت ہے تندرستی اور دوسری نعمت ہے خالی وقت. آدمی اگر تندرست ہے تو بہت سے کام کر سکتا ہے, بشاشت کے ساتھ کر سکتا ہے, زیادہ کر سکتا ہے. تندرست ہے, نماز پڑھ سکتا ہے, مسجد میں جا کے پڑھ سکتا ہے, تکبیر اولا کا اہتمام کر سکتا ہے, دیر تک پڑھ سکتا ہے, تلاوت کر سکتا ہے, روزہ آسانی سے رکھ سکتا ہے, حج کو جا سکتا ہے. نہ جانے کتنے کام تندرستی کی حالت میں آدمی کر سکتا ہے, لیکن اکثریت کا حال دنیا میں یہ ہے کہ تندرستی کا زمانہ فضولیات میں یا سستی میں یا لاپرواہی میں گزار دیتے ہیں, اور جب بیماریاں گھیر لیتی ہیں تو افسوس کرتے ہیں, کاش کہ ہم ایسا کر لیتے. مگر اب بدن میں جان نہیں رہی, بیماری کی وجہ سے کھڑا ہونا مشکل ہے, دیکھنا مشکل ہے, چلنا مشکل ہے, اب افسوس کر رہے ہیں. تو ہم نے گویا اپنی تندرستی سے جیسا فائدہ اٹھانا چاہیے تھا نہیں اٹھایا, تو بعد میں افسوس کرنے سے کیا فائدہ؟ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں متوجہ فرمایا ہے کہ اللہ نے صحت عطا فرمائی ہے تو خوب کام کرو, نیکیاں کرو, اس صحت کو صحیح جگہ پر لگاؤ تو یہ تمہارے لیے جنت میں اونچے درجے تک پہنچانے کا ذریعہ بن جائے گی یہ تندرستی. حدیث میں بڑی بشارت آئی ہے, فرمایا کہ جو شخص تندرستی کے زمانے میں کوئی نیکی کرتا ہو, اس کی عادت ہو, اور پھر بیماری کی وجہ سے وہ نیکی نہ کر پائے, فرض کیجئے کہ وہ صلاۃ و تسبیح پڑھتا تھا اور اب بخار آ گیا, کمزوری ہو گئی, اب نہیں پڑھ پا رہا, عادت تھی اس کی ہر جمعہ کو پڑھنے کی فرض کی, اب بیماری کی وجہ سے نہیں پڑھ پا رہا, تو نبی اکرم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی اس پرانی عادت کی وجہ سے نہ پڑھنے کے باوجود اس کو بھرپور ثواب عطا فرمائیں گے. کہ بھائی عادت ہے, اب بیچارہ بیمار پڑ گیا, نہیں پڑھ پا رہا, چلو لکھ دو, فرشتوں سے آرڈر ہو جائے گا کہ اس کی بڑھیا سے لکھ دو صلاۃ التسبیح بغیر پڑھے, کیا شان کریمی. مگر یہ کس کے لکھا جائے گا؟ جو تندرستی میں پڑھتا رہا ہو, اور جس نے تندرستی کا زمانہ ویسے ہی ضائع کر دیا موج مستی میں, تفریحات میں, تو وہ تو صفر کا صفر رہا, تندرستی میں بھی صفر رہا, بیماری میں بھی صفر رہے. اسی لیے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث میں دعا فرمائی ہے جس میں کئی چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگی, ان میں پہلے نمبر پر یہ مانگا, اللہم انی اسألک الصحت, اے اللہ میں آپ سے تندرستی مانگتا ہوں. تو تندرستی مانگنا نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے, اور اس تندرستی کو کام میں لانا یہ آدمی کے لیے نفع بخش ہے, اور تندرستی کو ضائع کر دینا یہ آدمی کے لیے خسارے کا سبب ہے.
ایک اور دعا میں آپ نے ارشاد فرمایا، اللہم متعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احییتنا واجعله الوارث منا، کہ اے اللہ جب تک ہماری زندگی ہے، جب تک ہماری دیکھنے کی صلاحیت، سننے کی صلاحیت اور دیگر صلاحیتوں سے ہمیں فائدہ اٹھاتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، اور ان صلاحیتوں کو ہمارے لیے بعد میں نفع بخش بنا دیجئے، یعنی ایسے کام کرنے کی توفیق عطا کیجئے کہ ہمارے بعد بھی اور ہمارے مرنے کے بعد یہ زندگی ہمارے لیے نفع بخش بن سکے. تو ہم سب کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے، سستی کو دور کرنا ہے اور اپنی تندرستی کو کام میں لانا ہے. جتنا بھی کر لیں گے وہ ہمارے لیے آخرت میں کام آئے. تو ایک تو یہ بات آپ نے فرمائی کہ الصحہ، دوسری چیز فرمائی والفراغ، کہ آپ کو آج خالی وقت مل رہا ہے، کوئی مشغلہ نہیں ہے، تو اس خالی وقت کو آپ بھر لیجئے، خیر سے بھر لیجئے. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث میں فرمایا کہ قیامت میں ہر آدمی فکر مند ہوگا، غمگین ہوگا. صحابہ نے عرض کیا کہ حضرت، بد عمل ہو، بے ایمان ہو، وہ غمگین ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے، نیک آدمی کو کیا غم ہو؟ نیک آدمی تو مزے میں رہنا چاہیے، اسے کیا غم؟ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی، جب وہ دیکھے گا کہ ایک مرتبہ الحمدللہ کا اتنا بڑا پہاڑ ثواب مل رہا ہے، تو غم اس کا ہوگا کہ وہ جو میں چپ رہ گیا، کیوں چپ رہا، کچھ پڑھ کے آتا تو اور مجھے ملتا، اس کا غم ہوگا، اور کوئی غم نہیں. تو گویا درجے میں کمی رہ جائے گی، اس وقت کو ضائع کرنے کی وجہ سے جو زندگی میں ضائع ہو گیا ہے. آج ہمیں اپنا 24 گھنٹے کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہمارا 24 گھنٹے میں کتنا وقت یا تو فضول ضائع ہو جاتا ہے یا پھر گناہوں کے اندر لگ جاتا ہے، لغویات کے اندر لگ جاتا ہے. پہلے زمانے میں دیگر مشاغل تھے جس میں لوگ لگا کرتے تھے. ہم لوگ امروہہ میں 10 سال ہم نے وہاں گزارے بچپن میں، تو وہاں صبح سے شام تک تمام مسلم محلوں میں کبوتر اڑائے جاتے تھے. ہر کبوتر، ہر گھر کی چھت پر اس کے دوڑبے بنے رہتے تھے کبوتروں کے، اور صبح کو چڑھ جاتا تھا وہ آدمی اور سیٹی بجاتا تھا، جھنڈ کے جھنڈ اڑتے تھے، ادھر سے بھی اڑائے جاتے تھے دوسری چھتوں سے، اوپر مل جاتے تھے، پھر سیٹی بجاتا تھا، پھر اتار لیتا تھا، اسی میں کچھ کبوتر زائد آ جاتے تھے. یہی مشغلہ صبح سے شام تک سیٹیوں کی آواز. کچھ لوگوں کو تیتر لڑانے کا شوق تھا، وہ بھی نظر آتے تھے، بڑے قاعدے سے تیتر پالے جا رہے ہیں، ان کو بادام کھلایا جا رہا ہے، گھی لٹایا جا رہا ہے، اور بڑی قاعدے سے پھر ان کی جو ہے جنگ ہو رہی ہے، ان کی لڑائیاں ہو رہی ہیں، وہ ہوتے تھے اس میں بڑے مشغلے. اعلان ہوتا تھا کہ بھائی فلاں تیتروں کی لڑائی ہو رہی ہے، تو مجمع لگ جاتا تھا، وہ تماشا ہو رہا ہے. پتنگیں اڑائی جاتی تھی بہت، نوجوان بچے 15 سے 20-25 سال کی عمر والے، ان کا خاص مشغلہ کیا تھا؟ پتنگ اڑا رہے ہیں، چھتوں چھتوں پھاند رہے ہیں. ایک بڑا مشغلہ تھا گلی ڈنڈے کا،
جسے دیکھو ہاتھ میں ڈنڈا گلی لیے چلا جا رہا ہے. یہ جتنے چوراہے ہیں اور جتنی گلیاں ہیں, زیادہ آمد رف نہ ہو تو گلی ڈنڈا چلتا تھا, پھر اس کی جگہ کرکٹ نے لے لی. کرکٹ کا تو جنون آج تک ہے, جب یہ میچ ویچ شروع ہو جاتے ہیں نا تو دیکھیے, اگر رات میں ایک بجے بھی میچ ہو رہا ہے تو نیند وین سب غائب, نماز میں دیر ہو جائے تو ٹولنے شروع ہو جائے خطبے کے دوران. اکثر جمعے کے خطبے میں 80% لوگوں کے اوپر سکینت نازل ہو جاتی ہے, اور میچ ہو رہے ہیں تو سب نیند آئی بھی غائب ہو جائے گی. بڑی دلچسپی. تو میں کہا کرتا تھا کہ بھائی میچ سے فائدہ یا تو ان لوگوں کا ہے جو کھیل رہے ہیں, کہ بھائی کم سے کم کثرت تو ہو رہی ہے, صحت بن رہی ہے, یا جو کھلوا رہے ہیں ان کو کچھ مالی فائدہ ہو رہا ہے, انعام مل رہا ہے. ہم جیسے تو نہ 3 میں نہ 13 میں, ٹینشن الگ. ارے بھائی ہماری بلا سے کوئی ہارے کوئی جیتے کیا فرق پڑتا ہے؟ اور اگر کبھی ہندوستان پاکستان کا میچ ہو گیا تو خو کفر الاسلام کی جنگ ہو رہی ہے, پھر تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی پاکستان ہار گیا تو قرآن ہار جائے گا نعوذ باللہ. یہ دماغ میں شیطان نے خناس بٹھایا کہ اللہ علیہ یہ چلا کرتا تھا, اب بھی ہے, لیکن اب ان سب چیزوں کا باپ آ گیا ہے, وہ ہے موبائل. اس نے وہ سب ختم کر دیا, وہ تیتر بازی اور بٹیر بازی اور کبوتر بازی اور کنکوا بازی فلاں بازی, یہ سب اسی کے اندر ہو رہی ہے. اور اس میں مجمع کی بھی ضرورت نہیں ہے, تنہا بھی ہو رہی ہے, سارے کھیل اس میں ہو رہے ہیں, گھنٹوں گھنٹوں آدمی اس میں لگا ہوا ہے, دنیا مافیا سے بے خبر ہے, اور کتنے فواہش میں اور گناہوں کے اندر مبتلا ہو رہا ہے. اور خاص کر سفر میں جا رہا ہے تو آپ دیکھیے ٹرینوں میں بسوں کے اندر ہر آدمی بس اسی کے اندر مست ہے, اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ بہت اچھا موقع ہے, اچھی طرح وقت کٹے گا, پتہ ہی نہیں چلا وقت کٹنے کا, 8 گھنٹے کا سفر ہو گیا اسی میں لے کے جی, پتہ ہی نہیں چلا. مگر فرشتے سب لکھ رہے ہیں, سارا ریکارڈ تیار کر رہے ہیں, ڈاٹا تیار ہو رہا ہے کہ زندگی یہ انمول عطا کی گئی تھی, یہ اوقات یہ لمحات اللہ تعالیٰ نے ان گناہوں میں لگانے کے لیے نہیں دیے تھے, لغویات میں لگانے کے لیے نہیں دیے تھے, اس کے بارے میں قیامت میں حساب کتاب ہونا ہے. اسی لیے پیغمبر علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ دیکھو دو چیزیں اہم ہیں, ان کو ضائع نہ کیا جائے, تندرستی کو بھی کام میں لگایا جائے, خالی اوقات کو بھی نیکیوں سے بھرنے کی کوشش کی جائے, وہی آدمی کامیاب ہے, وہی آدمی آخرت میں بامراد رہے گا جو دنیا میں اپنے اوقات کو کارآمد بنا کے گیا ہو. ہمیں ہر دن اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے, جس طرح کے حالات آج کل بن گئے ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہر دن آدمی جائزہ لے کے, میں صبح کتنے بجے اٹھا, پھر میں نے کیا کیا, پھر کیا کیا, پھر کیا کیا, سونے سے پہلے دیکھ لے, اگر برائی کی ہے توبہ کر کے سوئے, اور اچھائی اللہ نے توفیق دی ہے تو شکر ادا کر کے سوئے, تاکہ اگلے دن مزید توفیق ملے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, ہر طرح کے کی کوتاہیوں سے معاف سے درگزر فرمائے, ہماری زندگی کے جو لمحات باقی ہیں اللہ تعالی انہیں کارآمد بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.